अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं कि आपकी ईद उल फितर बहुत अच्छी गुजरी होगी। नाजरीन, इस कुर्रा अर्ज पर एक ऐसा शहर मौजूद है जिसे दुनिया का आधा हुस्न कहा जाता है। यहाँ का नक्शे जहां इतना खूबसूरत है कि इसे आलमी सकाफती विरसे का हिस्सा बना दिया गया है। यहाँ 419 साल पुराना आमिना परकीच का कलीसा भी मौजूद है। तो आज की खूबसूरत सैर ईरान के शहर अस्फहान की है। यहाँ के लोगों की जिंदगी और पुराने रस्म रवाज ये सब देखेंगे। तो चलिए सफर का शानदार आगाज करते हैं। शहर अस्फहान, जिसे इस्फहान भी कहा जाता है, ईरान का एक कदीम शहर है। ये शहर इतना खूबसूरत है कि इसे आधी दुनिया के हुस्न का लक़्ब भी दिया गया है। ये तेहरान शहर से जनूब की जानिब 440 किलोमीटर के फासले पर वाक़या है। ये ईरान का दूसरा सबसे बड़ा मेट्रोपॉलिटन सिटी है। इस शहर का कुल रकबा देखा जाए तो ये 551 मुरब्बा किलोमीटर पर मुहित है। इस शहर के अंदर 22,19,343 लोग रिहाइश पजीर हैं, जिस हिसाब से ये ईरान का तीसरा सबसे बड़ा शहर होने का एजाज रखता है। यहाँ 1 किलोमीटर के अंदर 4,000 लोग रहते हैं। नादरीन, इस शहर का सबसे खूबसूरत मकाम नक्शे जहां मैदान है, जिसे रॉयल स्क्वायर भी कहा जाता है। इसे उस वक्त के सुल्तान शाह अब्बास ने तामीर करवाया था, जो कि सफवी खानदान का सुल्तान था। ये दुनिया के सबसे बड़े रॉयल मैदानों में से एक है। इसे 1598 से 1629 के दरमियान तामीर करवाया गया था। इस मैदान को माजी में चौगान नामी खेल खेलने के लिए बनाया गया था। इसके इर्द गिर्द सफवी दौर की खूबसूरत इमारतें देखने को मिलती हैं। यहाँ एक मस्जिद शाह मौजूद है, जो इतनी खूबसूरत है जैसा कि अंगूठी में नगीना। इसका गुंबद अस्फहान की तमाम मसाजिद से बड़ा था और इसके चर्चे पूरी दुनिया में थे। यहाँ एक और तारीखी मस्जिद शेख लतीफुल्ला भी मौजूद है और ये सफवी खानदान की एक अहम तामीर है, जो कि खास सुल्तान और सुल्तान के करीबी लोगों के लिए बनाई गई थी। यहाँ आम आदमी का आना बिल्कुल मना था। ये दोनों मस्जिदें इतनी खूबसूरत हैं कि आज भी जो इनको देखता है साकिन हो जाता है। इस शाही मैदान के एक जानिब एक ही लाइन में 200 दुकानें बनाई गई थीं, 100 नीचे और 100 ऊपर, जो आज भी मौजूद हैं। यहाँ उस वक्त दुनिया के बड़े बड़े ताजर तजारत करते थे। ये सब फारसी दौरे हुकूमत की यादगारें हैं। नाजरीन, अस्फहान शहर के लोग कई 100 सालों से अपने अच्छे अखलाक और मेहमान नवाजी के लिए मशहूर व मारूफ हैं। ये लोग गैर मुल्की सयाहों से बहुत मोहब्बत से पेश आते हैं। खास तौर पर ये लोग पाकिस्तान और तुर्की के लोगों से बहुत मोहब्बत करते हैं। अब हम देखेंगे अस्फहान का ग्रैंड बाजार। ये 1620 में बनाया गया था, यानी आज से 405 सालों पहले, और आज भी ये अपनी असल हालत में मौजूद है। ये बाजार बहुत बड़ा है और मुकम्मल बाजार की छत बनाई गई थी। इस बाजार से आप ईरान की तमाम कदीम और जदीद सकाफती चीजें खरीद सकते हैं। यहाँ हर तरह की दुकानें मौजूद हैं। दिन हो या रात, मुल्की और गैर मुल्की लोगों का जम्मे गफीर देखने को मिलता है। इस शहर से एक खूबसूरत दरिया भी गुजरता है, जिसका नाम है ज़ैंदा रूद। ये दरिया 400 किलोमीटर लंबा है और ईरान का सबसे बड़ा दरिया है। इस दरिया के ऊपर अस्फहान शहर का सबसे खूबसूरत पुल बनाया गया है, जिसे खाजू ब्रिज का नाम दिया गया। ये ब्रिज 137 मीटर लंबा और 12 मीटर चौड़ा है। शाम के वक्त जब यह जगमगाता है तो देखने वालों को अपनी तरफ मुतवज्जा करता है। गैर मुल्की सयाह इसे देखने जरूर आते हैं। इस पुल को 1650 में मुकम्मल करके अवामुन नास के लिए खोल दिया गया था। नाजरीन, अस्फहान शहर की औरतें काला अबाया पहनती हैं, लेकिन दौरे जदीद के साथ साथ अब कल्चर तब्दील होता जा रहा है।
نوجوان لڑکے لڑکیاں پینٹ شرٹ کا استعمال کرتے ہیں، جو کہ اب انتہائی عام ہو چکا ہے۔ نقشے جہاں میدان کے اندر اور باہر لوگ خوبصورت بگیوں کو لے کر کھڑے ہوتے ہیں، آنے والوں سے چند ایرانی ریال لے کر یہاں کی خوبصورت سیر کرواتے ہیں، جو کہ انتہائی مزے کی ہوتی ہے۔ اصفہان شہر میں جو علاقے دریا کے نزدیک ہیں وہ تو سرسبز ہیں، لیکن باقی کا شہر مکمل خشک ہے۔ اس شہر کے مضافات میں ریگستان اور خشک پہاڑ بھی موجود ہیں، جو اس شہر کی خوبصورتی کو چار چاند لگا دیتے ہیں۔ ایسے ہی اصفہان کو نفس جہاں نہیں کہا جاتا۔ اس کی خوبصورتی کو دیکھ کر صحیح مثالیں قائم ہوئی ہیں۔ محترم ناظرین، اب ہم آمنہ پرکیج کے کلیسے کی سیر کریں گے۔ یہ کلیسا 1606 میں تعمیر کیا گیا تھا، یعنی آج سے 619 سال پہلے، اور آج بھی اپنی اصل حالت میں موجود ہے۔ یہ کلیسا اندر سے اتنا خوبصورت ہے کہ انسان دھنگ رہ جاتا ہے۔ اندر دیواروں کے اوپر، چھتوں پر مکمل نقش و نگار اور خوبصورت پینٹنگز کی گئی ہیں۔ یہ کلیسا باہر سے بھی اتنا ہی خوبصورت ہے جتنا کہ اندر سے۔ کلیسا کے اندر جانے کے لیے آپ کو چند ایرانی ریال کی ٹکٹ خریدنا ہوگی اور پھر آپ اندر گھوم سکتے ہیں۔ اصفہان شہر میں خوبصورت سڑکیں، چوک اور ٹریفک کا بہترین نظام موجود ہے۔ یہاں تعلیم کا نظام بھی بہت زبردست ہے۔ لوگ زیادہ تر فارسی، عربی اور انگلش زبانیں بولتے ہیں۔ فارسی یہاں کی آفیشیل زبان ہے۔ اصفہان شہر دنیا کا سب سے بڑا شہر بھی رہا ہے۔ 1050 سے 1722 تک اس نے خوب ترقی کی۔ صفوی دور حکومت میں اس شہر نے خوب شہرت حاصل کی۔ یہ شہر مسجدوں، محلات اور اسلامی طرز تعمیر کی وجہ سے انتہائی مشہور تھا۔ پورے ایران میں سب سے زیادہ سیاح بھی اسی شہر میں آتے تھے، لیکن موجودہ وقت میں تہران شہر میں زیادہ سیاح آتے ہیں۔ یہ شہر ہاتھ سے بنے قالینوں اور نیلے رنگ کے برتنوں کی وجہ سے کافی مشہور و معروف ہے۔ آج بھی 2000 سے زائد صنعتیں یہاں موجود ہیں، جو ہاتھ سے بنی ایشیا کو پوری دنیا میں فروخت کرتی ہیں۔ یہ شہر انتہائی صاف ستھرا اور پیارا ہے۔ ناظرین، آپ کو بتاتا چلوں کہ اصفہان کے 9 جڑواں شہر ہیں، جو دنیا کے 9 ملکوں میں موجود ہیں۔ سب سے پہلے پاکستان کا شہر لاہور، روس کا سینٹ پیٹر برگ، ترکی کا استنبول، اٹلی کا فلورنس، جرمنی کا فریبرگ، مصر کا قاہرہ اور ملائیشیا کا کوالالمپور۔ یہ سب شہر تاریخ سے مالا مال ہیں اور اصفہان کے جڑواں شہر ہیں۔ ناظرین، صفوی خاندان نے 1597 میں ایک محل بنایا تھا جس کا نام علی کاپو محل رکھا گیا۔ یہ محل اتنا بڑا اور خوبصورت ہے کہ اس کی دوسری کوئی مثال نہیں۔ یہ محل بھی نقش جہاں میدان میں بنایا گیا تھا۔ اس محل کو عالمی ثقافتی ورثے کا خطاب بھی دیا گیا۔ اس کے ٹوٹل 6 فلور ہیں اور یہ آج تک صفوی خاندان کی بہترین ثقافتی مثال ہے۔ ناظرین، صفوی خاندان اپنے دور کا ایک مضبوط ترین خاندان تھا اور یہ سلطنت پورے ایران پر شان و شوکت کے ساتھ رہتی تھی۔ صفوی خاندان نے بہت بڑے بڑے محلات تعمیر کروائے۔ صفوی خاندان کی بے شمار قدیم وراثتیں آج بھی ایران کی سرزمین پر جگمگاتی ہیں۔ یہ خاندان اتنا مضبوط تھا کہ بڑی بڑی سلطنتیں یہاں ایران کے اندر داخل ہونے سے ڈرتی تھیں۔ یہ لوگ انتہائی ماسٹر مائنڈ تھے۔ صفوی دور حکومت میں ایران نے زمین سے آسمان تک کی ترقی کی۔ ایرانی سرزمین پوری دنیا میں فارس کے نام سے مشہور و معروف تھی۔ یہ لوگ بہترین جنگجو اور انتہائی طاقتور تھے۔ دشمنان اسلام کو منہ توڑ جواب دینے والے تھے اور آج بھی ایران تمام مسلم دنیا کے ملکوں سے سب سے زیادہ سٹرونگ بھی ہے اور نڈر بھی ہے۔ اللہ رب العزت کی ذات ایران کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، آمین ثم آمین۔ تو ناظرین، کیسی لگی آپ کو اصفہان سٹی کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری؟ امید کرتا ہوں اچھی لگی ہوگی۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ و ناصر، خدا حافظ۔